السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب میں گوشت دیکھنے اور کھانا کیسا ہوتا ہے؟ گوشت دیکھنے اور کھانے کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ یہ ایسے خواب ہیں جن کی لوگ تعبیر جاننا چاہتے ہیں۔ جب بھی کسی کو گوشت نظر آتا ہے تو وہ ضرور سرچ کرتا ہے یوٹیوب پر یا سوشل میڈیا پر، یا اس کے پاس معلوم کرنے کے جو ذرائع ہوتے ہیں تعبیر، ان میں ضرور وہ گوگل کرتا ہے تاکہ معلوم ہو جائے۔ آئیے خواب میں گوشت کچا پکا دیکھنے کھانے سے متعلق 10 خوابوں کی تعبیر اسی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا دیتے ہیں تاکہ آپ کو ادھر ادھر تلاش کرنے اور گوگل کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ پہلا خواب ہے خواب میں کچا گوشت دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کچا گوشت دیکھا ہے تو یاد رکھیں، کچے گوشت کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے، بلکہ خواب دیکھنے والے کو بیماری لاحق ہونے کی علامت ہوا کرتا ہے۔ ایک تعبیر تو یہ ہے، اور دوسری تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کے کسی مصیبت میں، سخت ترین آزمائش میں مبتلا ہونے کی علامت ہوتا ہے، اور تیسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اپنے بھائیوں کی جانب سے کوئی رنج اور غم پہنچنے کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ خواب میں کچا گوشت دیکھنا اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے اونٹ کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹ کا گوشت کھا رہا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب میں خواب دیکھنے والے نے جتنا اونٹ کا گوشت کھایا ہے اتنا ہی اس کو دشمن کا مال ملے گا، یا دشمن کا اتنا ہی مال حاصل کرے گا۔ تیسرا خواب ہے بکرے کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے بکرے کا گوشت کھایا ہے، تو اس کی تعبیر اچھی ہے، اور تعبیر یہ ہے کہ یہ کسی اچھے پاورفل طاقتور حاکم سے، بادشاہ سے اس کو مالی فائدہ ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ چوتھا خواب ہے بکری کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ خواب میں بکری کا گوشت کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر بھی اچھی ہے، مال اور نعمت ملنے کی علامت اور نشانی ہے بکری کا گوشت کھانا۔ پانچواں خواب ہے بھنا ہوا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ بھنا ہوا گوشت کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر معبرین نے یہ بیان فرمائی ہے کہ جتنا بھنا ہوا گوشت کھایا ہے اسی قدر اس کو غم اور دکھ لاحق ہوں گے، اسی قدر اس کو اذیت اور تکلیفوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ چھٹا خواب ہے قربانی کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ قربانی کا گوشت کھا رہا ہے، تو اس کی تعبیر اچھی ہے، اور خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ دولت اور راحت نصیب ہوگی، اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے مرتبے میں، عزت اور عظمت میں بڑھوتری اور اضافہ ہوگا۔ ساتواں خواب ہے قربانی کا گوشت تقسیم کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ قربانی کا گوشت تقسیم کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کے درمیان محبت پیدا کرنے کا ذریعہ بنے گا، ان کو دکھ اور غم سے نجات دلانے کے لیے کوشش اور جد و جہد کرے گا۔ آٹھواں خواب ہے قصائی سے گوشت لینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ کسی قصائی سے گوشت لے رہا ہے، تو یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ خواب دیکھنے والے کے بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے، یا اسی طریقے پر اس کو مالی تنگی کا بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ قصائی سے گوشت خریدنے اور لینے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ نواں خواب ہے کچا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں کچا گوشت کھایا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے عزیز رشتہ داروں کی غیبت کرے گا۔ اور دسواں خواب ہے انسان کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے اگر خواب میں انسان کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کے ساتھ ناحق ان کی برائی بیان کرے گا اور غیبت میں مبتلا ہوگا۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں گوشت سے متعلق 10 اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی ہم سے تعبیر جاننا چاہیں
تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، نام بتائیں، یہ بتائیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، رات میں دیکھا یا دن میں، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارت کی نیت تو نہیں تھی، اس طرح اپنی یہ بارے میں یہ ضروری معلومات دیں اور پھر جمعے کا انتظار کریں. انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.